to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. The Temple Mount is in our hands. خراسان کے علاقے سے ایسے لشکر چلے گے جن کے سیاہ جھنڈے ہوں گے اور ان کو کوئی روک نہیں سکے گا یہاں تک کہ وہ ایلیا میں آ کے نصب ہو جائے. توحید کی قوت سے قوی اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی ہے.